السلام علیکم ایوری ون، ویلکم بیک ٹو مائی چینل اینڈ ویلکم بیک ٹو این ادر ویڈیو۔ کیسے ہیں جی آپ سب لوگ؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے، فرسٹ کلاس ہوں گے۔ آج کے اس ویڈیو کے اندر آپ کو اس فراک کی کٹنگ اور اسٹچنگ کا میتھڈ سیکھنے کو ملے گا، تو چلتے ہیں اس کو بنانے کے طریقے کی طرف۔ باڈی پارٹ کی تو ہماری کٹنگ ہوگی، اب فرنٹ والے حصے پہ میں تھوڑی سی گہرائی دوں گی کندھے کی جو کہ دی جاتی ہے، اور اوپر بھی تھوڑی سی ترچھی کٹنگ ہوتی ہے اس کی۔